तफसील से एक और वाक़या भी आ रहा है, वो हज़रत ज़ुल्करनैन का है। जी हाँ। तो उसका दज्जाल या एंड ऑफ टाइम से क्या लिंक बन रहा है? सबसे पहला लिंक तो दज्जाल का लिंक यहूदियों के साथ है। यहूदियों का सवाल ज़ुल्करनैन का नबी अलैहिस्सलाम से, और अल्लाह ताला ने भी किसी किस्म का किसी लोगों को शक होता है इस हदीस के बारे में, तो अल्लाह ताला ने आयत में अपना जो बयानिया है, अल्लाह ताला ने खुद ये इरशाद फरमा दिया है कि ये लोग तुमसे पूछते हैं ज़ुल्करनैन का। वो ये कौन लोग हैं? ये तो हमें पता है इस हदीस के थ्रू वो यहूदी हैं। तो ये ज़ुल्करनैन का क्यों पूछ रहे हैं, असहाबे कहाबा क्यों पूछ रहे हैं? ठीक है, लिंक तो यही है कि क्योंकि ये चेक करें कि तुम हमारा मसीहा तो नहीं है। ये वही सवाल है ना। ज़ुल्करनैन ने क्या पूछा? उन्होंने ज़ुल्करनैन का जो कुछ भी पूछा अल्लाह ताला ने कहा है उसमें से कुछ मैं तुम्हें बताता हूँ। मुझसे कहो कि मैं इनमें से कुछ इसका जिक्र करता हूँ। मैं जो तुम पूछ रहे हो पूरी की पूरी तफसील नहीं तुम्हें बताऊँगा, तुम्हें बस इतना सा हिस्सा बताऊँगा कि तुम्हें पता चल जाए कि हमें पता है ज़ुल्करनैन ने क्या किया। अब चूँकि सूरह कहफ में हमारे लिए इस्तेमाल करना था सारा मामला, ठीक है, सूरह कहफ यहूदियों के लिए तो मुसलमानों के लिए आई ना, तो हमें जो काम की चीज़ें मिली हैं ना इसमें से वो चाबियाँ हम उठा दी, और वो है ज़ुल्करनैन का पूरा लिंक। मतलब इससे ज़्यादा डायरेक्ट लिंक तो हो नहीं सकता कि ये सवाल दज्जाल के पैरोकारों ने सवाल पूछा कि हमें बताओ कि क्या तुम हमारे मसीहा हो कि नहीं, और हमारे मसीहा ने ये जवाब दिया। उनको क्या जवाब दिया? अल्लाह ताला बता रहे हैं कि बताएं इनको कि ये तुमसे पूछते हैं, तो मैं इनमें से इस तुम्हारे ज़ुल्करनैन के बारे में कुछ वाक़या इस पूरे के पूरे वाक़े में से कुछ बताता हूँ तुम्हें। और ये लोग तुमसे ज़ुल्करनैन के बारे में पूछते हैं, कह दो कि मैं इनका कुछ हाल तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ। अलैकुम मिन्हु ज़िक्र, ठीक है, से दाएं तरफ हट कर निकल जाता, और जब गुरूब होता तो उनसे बाएं तरफ की तरह कर चला जाता जी। और उस गार के एक शादा हिस्से में सोए हुए थे। ये सब कुछ अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। ये देखें आप जरा, यहाँ पे ना ये ज़मीन है, इसके कुशादा हिस्से पे असहाबे कहफ यहाँ मौजूद है। आपके और मेरे जहन में जितनी भी गारें बनती हैं ना वो पहाड़ के अंदर बनती हैं, लेकिन समझ लें ज़मीन में बनाया था गार। सारे ऑप्शन ले लेते हैं हम। एक ज़मीन का गार है, ठीक है, जिसके अंदर वो गए हैं और ऐसे करके कुएं की तरह, ठीक है, कि फ्लैट एरिया देना ज़रूरी है, अल्लाह ने कह दिया फ्लैट एरिया जहाँ पे वो सो रहे हैं। और गार ऐसे है, जब वो यहूदियों को डेड सी स्क्रॉल मिले ना, अपनी किताबें मिली हैं उनको, तो वो ऐसे गार मिली है। एक चरवाहा था, उसने सुराख देखा तो उसने नीचे पत्थर फेंका तो बर्तन के टूटने की आवाज़ आई, जैसे मिट्टी के बर्तनों में मटका टूटा हो जैसे। सारा अंधेरा था इधर, तो रात का टाइम और दिन के टाइम में भी रोशनी नहीं आती। बहरहाल उसने जब बर्तनों की आवाज़ सुनी तो वो अपनी क्यूरियोसिटी में नीचे गया है और नीचे देखा सैकड़ों मर्तबान पड़े हुए, मर्तबान में लॉक हुए वो स्क्रोल्स पड़े हुए लेदर के, और लेदर के ऊपर आयतें लिखी हुई सर। तब कहीं जाकर यहूदियों को अपनी किताब की सबसे हिस्ट्री के हिसाब से 3000 साल की सबसे बड़ी डिस्कवरी हुई है ये, और उसको तो नहीं पता था क्या है। तो वो चरवाहा था, रात को आदि तो उसने स्क्रोल जला दिए क्योंकि ठंड लग रही थी उसको, ठीक है। इतना बड़ा नुकसान यहूदियों का उस मुसलमान चरवाहे ने, और $40 या $50 में इन्होंने खरीद लिए सर, ठीक है, जो इस वक्त इसराइल की सिक्योरिटी में पड़े हैं। बहरहाल वो गार ऐसी है, आप अगर पढ़ेंगे ना उसके बारे में तो वो ऐसी, वो ज़मीन पे चलते हुए नीचे की तरफ। तो एक तो ये गार हो गई। दूसरी गार जो हमें पता है गार किस तरह की होती है कि वो पहाड़ है और उसके अंदर ये एंट्री है, और यहाँ पे इंसान आते हैं और यहाँ पे लेट जाते हैं। एक कन्वेंशनल पहाड़ के अंदर एक गार है, और ये एक अनकन्वेंशनल गार है, किसी भी होती है, इसमें कुछ शक नहीं। अब दोनों केसेस के अंदर पहले हम ये वाला केस ले लेते हैं कि ये पहाड़ है, इसके किस तरफ मर्जी आप गार का दहाना कर लें, इधर कर लें, इधर कर लें, इधर से भी एंटर हो सकते हैं, ठीक है, इधर से भी एंटर हो सकते हैं गार में, और इधर से भी, और चौथी तरफ से भी, ठीक है, समझ लें इधर से एंटर हो सकते हैं। अब आयत पढ़ें आप, वाकया क्या हो रहा है इधर, ये वाली आयत दोबारा पढ़ें। और वो गार ऐसा था कि तुम सूरज को निकलते वक्त देखते तो उनके गार से दाएं तरफ हट कर निकल जाता। अब सूरज यहाँ से निकलना है, ठीक है, या यहाँ से भी निकालता हूँ, फिक्र नहीं करना, सारी ऑप्शन देता हूँ आपको। यहाँ से पहली ऑप्शन है, यहाँ से निकलना है। गार का मुंह इस तरफ नहीं हो सकता क्योंकि ये फेसिंग द सन है, गार फेसिंग द सन नहीं हो सकता क्योंकि निकलते वक्त कहाँ जाता है? दाएं तरफ। तो दाईं तरफ थोड़ी जा रहा है, तो मेरे तो ऊपर से गुजर रहा है ना सूरज, तो गार का मुंह यकीनन एक तरफ ऐसा होना चाहिए कि सूरज या तो दाईं तरफ जाए या बाईं तरफ जाए। मगर सूरज दाईं तरफ से नहीं निकलता था। अल्लाह ने कहा है जब सूरज निकलता था अगर तुम उसको देखते तो गार की दाईं तरफ से सिरकता हुआ निकल जाता। सूरज की किरणें नहीं, सूरज, ठीक है। तो गार की दाईं तरफ से सूरज निकलना है, जब उभरता है सूरज तो दाईं तरफ से सिरक के निकल जाता है। दोबारा पढ़ें अभी आयत, लोगों के अटेंशन को मैंने यहीं पे रखना है। और वो गार ऐसा था कि तुम सूरज को निकलते वक्त देखते तो उनके गार से दाएं तरफ हट कर निकल जाता। दाएं तरफ हट के निकल जाता। ये वाकई इंग्लिश में भी तर्जुमा है, अरबी भी यही कह रही है, इसलिए अल्फाज में मसला नहीं करूंगा मैं, क्योंकि वरना ऐसे होता है कि तर्जुमा सही नहीं हुआ।
एग्जैक्ट सेम वर्बिज है अरबी की जो ये तर्जुमे में बता रहे हैं कि गार इधर है, सूरज दाईं तरफ से हट के निकलना है। दुनिया में ऐसा स्ट्रक्चर आप बना ही नहीं सकते इस फ्लैट अर्थ पे, सिवाय एक ऑप्शन के। मैं आता हूँ उस ऑप्शन पे। अब इस तरफ आ रहे हैं पहले तो, जिसके ज़हन में ये आ रहा होगा साहब इधर तो हो सकता है। चलें, ये ज़मीन में गार बना दी मैंने, ये लें ज़मीन पे गार, ज़मीन पे गार है ये। सूरज कहीं ना कहीं से तो निकलेगा, जैसे ही सूरज निकलेगा तो ये ज़मीन की गार ऊपर की तरफ खुलती है, तो सूरज दाईं तरफ से नहीं निकल सकता क्योंकि अब वो फेसिंग द स्काई हो गया। दाईं तरफ से निकालने के लिए सूरज को इधर से या इधर से गुजारने के लिए वो एंगल ही गलत है कि हम आसमान की तरफ सूरज निकल रहा है तो मैं गार की बजाय गार से निकले हुए बंदे की दाईं तरफ या बाईं तरफ बनानी पड़ेगी। तो समझ लिया, हम उसकी बना रहे हैं यहाँ पे। तो सूरज जैसे निकलेगा तो कहीं से भी वो सिरकता हुआ नहीं जाएगा, वो गार के ऊपर से गुजरेगा। जमीन इतनी छोटी सी है, ये देखें जमीन इधर है, यहाँ पे बनाता हूँ। सूरज इतना बड़ा इधर है, ठीक है, जमीन इसे गिरा से घूम रही है। जमीन का कोई भी ऐसा इलाका नहीं होता जो हमारे स्पेशली वो वाला इलाका जो हमने खुद ही बना दिया कि असाब काफ इधर थे। आपको पता ना, इस वक्त दुनिया में एक खास जगह नॉमिनेट की हुई इंसानों ने कि ये था असाब काफ का गार, जिसका कहीं से भी दाईं और बायां सूरज उससे नहीं गुजरता। तो इस पूरे इलाके में इस सूरज अपने आप को फ्रंट पे रखता है, दाईं या बाईं तरफ नहीं रखता। जमीन के कर्वेचर के ऊपर दायां और बायां सूरज नहीं करता, क्योंकि समझ लें पाकिस्तान में जब सूरज को देखते हैं तो कैसे देखते हैं, जब सूरज शुरू हो रहा था तो हम सूरज को जिधर से भी खड़े होकर देखेंगे तो सूरज मेरे सर के ऊपर आएगा और सर के ऊपर से ऐसे गुजर जाएगा। ठीक है, कि पॉसिबिलिटी इस गार के थ्रू कहां पे बनती है कि जब तक मैं इधर इस पोल के ऊपर या साउथ पोल के ऊपर इस जगह गार ना बनाऊं, अगर मैं फिर बता रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं वो साउथ पोल पे थे या वो नॉर्थ पोल पे थे, अगर इन पोलर रीजन के अलावा कहीं पे भी ये गार बनाई जाए तो सूरज दायां और बायां नहीं कर सकता आपके साथ, स्पेशली दाएं से सिरक के साइड से नहीं निकल सकता। और अगर समझ ले निकल भी सकता है तो एक ही टाइम पे वो तुलू होते हुए दाएं करे और गुरूब होते हुए बाएं नहीं कर सकता। फिर समझ रहे, किसी भी एक ऐसी चीज को जमीन पे खड़ा करें, किसी भी, मैं भी खड़ा रहता हूं और सूरज समझ ले मेरे इधर से निकलता है तो दाईं तरफ से सिरक नहीं निकल सकता, वो मेरे सर के ऊपर से गुजरेगा। अब मैं फ्रंट फेस करूंगा तो मेरे सर पे गुजरेगा, यहां से मैं दाईं तरफ से तुलू तो करा दूंगा अपनी, मगर वो सिरक के गुजर नहीं रहा, वो सीधा मेरे सर के ऊपर ही आएगा। मैं जितना मर्जी घूम फिर लूं, समझ ले किसी एक एंगल में मैं सूरज को दाईं तरफ से निकलवा भी दूं तो गुरूब होते वो बाईं तरफ से नहीं निकल सकता मेरे। ठीक है, इसका मतलब क्या है, सिरक के निकल जाता था कि सूरज की, मैं भाई एक चीज मिस कर रहा हूं जिसकी वजह क्या पता कोई कंफ्यूज हो रहा हो, दाईं तरफ से सिरक के निकल जाता था और गुरूब होते हुए बाईं तरफ से सिरक के निकल जाता था। का मतलब यह है कि सूरज की किरणें डायरेक्टली गार में नहीं पड़ती थी, तुलू के वक्त भी नहीं पड़ती थी और गुरूब के वक्त भी नहीं पड़ती थी, दोनों तरफ से साइड से निकल जाती थी। समझे, इसका मतलब सिर्फ एक बन सकता है, दो बन सकते हैं कि यह तो पोल के ऊपर था, क्योंकि मैं रहा हूं नॉर्थ पोल में ना, इसलिए मुझे पता है कि सूरज ऊपर चढ़ता ही नहीं है। पोलर रीजन में सूरज अपने होराइजन पे मूव करता है, यहां से तुलू होता है और मेरे सामने यहां पे जाता है और वहीं पे गुरूब हो जाता है। कोई आसमान का एक छोटा सा इलाका है जहां से सूरज निकलेगा और वहां पे ऐसे गुरूब हो जाएगा। 4 या 6 घंटे के लिए सूरज निकलता है तो बस अपने होराइजन के ऊपर ही मूव करता रहता है सूरज। तो समझ आती है कि मेरे दाईं तरफ है सूरज, क्योंकि मेरे सर पे आएगा ही नहीं सूरज। अलास्का में सूरज सर पे नहीं आता, सूरज होराइजन से। हम करते हैं स्टार्ट, क्योंकि शुरू के जो पहली 10 आयतें हैं उनमें तो उस कंफ्यूजन को अल्लाह ताला ने दूर किया जो सब फैलाएगा वो आके, वो दजाल कर रहा हो इस मर्जी तरीके से और जिसी क्या पता इसी टेक्नोलॉजी के थ्रू उसने यही वाले रास्ते खोलने हो, मगर सूरज दाईं तरफ से नहीं निकलता था। अल्लाह ने कहा है जब सूरज निकलता था अगर तुम उसको देखते तो गार की दाईं तरफ से सिरकता हुआ निकल जाता। ठीक है, क्योंकि जमीन अपने मदार के गिर्द जब घूमती है तो वो ऐसे घूम रही है ना, ये वाला हिस्सा तो सूरज के गिर्द घूम नहीं रहा, ये तो एक ही तरफ देखता है सूरज को। समझे, और ये घूम तो रहा है, ऑफ कोर्स, ये ना मतलब है कि ये घूमने खड़ा हुआ है, स्टेशनरी नहीं ऐसा, मगर जिस एंगल से जमीन पे खड़ा हुआ ये वाला शख्स सूरज को देखता है उस एंगल पे सूरज आसमान पे नहीं नजर आता, सर पे। वो सिर्फ इन लोगों का सर पे जाता हुआ नजर, क्योंकि जमीन इस अपने कुर्रे के सेंटर पे घूम रही है ना।
زمین کا یہ والا حصہ ایسے گھوم رہا ہے, یہ والے حصے کو ہمیشہ اپنا پوائنٹ آف ویو یہیں پہ نظر آئے گا, اس کا تو بدلتا رہے گا, اس کے تو سر کے اوپر سے گزر رہا ہے نا سورج, ٹھیک ہے. الاسکا کے یا ناروے کے نارتھ میں یا انٹارکٹیکا والوں کو سورج اس طرح نظر نہیں آتا جیسا ہمیں نظر آتا ہے, ٹھیک ہے. خیر آسٹریلیا والوں کو تو سورج ہی الٹا نظر آتا ہے نا, کیونکہ وہ تو زمین کے نیچے ایسے کر کے کھڑے ہوئے ہیں, تو اور یہ انٹارکٹیکا والے ایسے کھڑے ہوئے ہیں, تو ہمیں تو چاند بھی اور آسٹریلیا والوں کو الٹا نظر آتا ہے, پتہ نا آپ کو اس بات کا. سو اس لیے دونوں پولز میں سے کسی ایک پول پہ ہونا یا تو یہ ہے, کیونکہ میرا نہیں خیال کہ یہ ہے, ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ اگر غار بنائی جائے اور سمجھ لیں کہ یہ پول ہے, یہاں پہ ہیں غار, سورج نے ادھر سے نکلنا ہے اور ادھر چلے جانا ہے, یا پھر ادھر سے نکلنا ہے اور ادھر چلے جانا ہے, جو بھی مشرق سمجھ لیں آپ ان کی, ٹھیک ہے. اور یہاں پہ غار سے بندہ باہر آ کے دیکھے یا یہ دھانا ہو غار کا, تب تو میں ایک طرف پوری کر لوں گا کہ میرے دائیں طرف سے نکلتا ہے اور سرک کے چلا جاتا ہے طلوع کے وقت. مسئلہ یہ ہے غروب کے وقت وہ بائیں طرف سے سرک نہیں سکتا, پھر بھی سمجھ رہے نا, بائیں طرف سرکنے کے لیے تو سورج ہی نہیں ہوتا نا, آتا ہی دائیں طرف اور دائیں طرف ہی رہتا ہے میرے سورج. اتنے سے ایریا میں سورج نکلتا ہے الاسکا میں, تو اگر وہ دائیں طرف سے نکلے گا, میں یہاں کھڑا ہوں تو میرے دائیں طرف ہی غروب ہوگا, وہ میرے تو اوپر سے آئے گا ہی نہیں تھے سورج, وہ یہاں سے نکلتا ہے اور یہاں پہ چلا جاتا ہے. اور پھر بھی سمجھ لیں کہ اگر ایسا نہیں بھی ہوتا تب بھی وہ سرک کے کہیں سے نہیں گزر رہا, بچ کے نہیں گزر رہا, اس کی کرنیں آ رہی ہیں میرے تک. تو اس کا مطلب ہے کہ کیا تھیورائز کیا جا سکتا ہے ادھر, واٹ کین وی ڈیڈیوس. یہ واقعی ٹائم اینڈ اسپیس میں نہیں ہو رہا. نہیں, خوبصورت سوال کیا آپ نے. کیا اس ٹائم اینڈ اسپیس میں ہو رہا ہے, یا ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے, مگر ایک کنڈیشن اگر ہم کر دیں تو, اور یہ میں خالی کیا سرائی کر رہا ہوں, وہ اس کے علاوہ میتھمیٹکس نہیں پوری ہو سکتی, کیونکہ یہ جیومیٹری کے خلاف قانون تو اللہ نے بتایا سورج کہاں پہ, ہمیں بھی بتاؤں, روز دیکھتے ہیں سورج کدھر سے اترتا ہے, چڑھتا ہے, کدھر سے غروب ہوتا ہے. اگر ایک ایسی غار بنائی جائے, ٹھیک ہے, جس کے سمجھ لیں سب سے آسان کیس بتا رہا ہوں کہ یہ ادھر سے انٹر ہوئے, ٹھیک ہے, پہاڑ کے اوپر سے انٹر ہوئے, اور اس کے اوپر کوئی ایسا سٹرکچر ہو جو کہ ایئر, ساؤنڈ یا پھر لائٹ کا کوئی ایسا سٹرکچر, ہم ڈوم بنا دیں, ڈوم بنا دی ہم نے یا ڈوم بن گئی ہے, اور یہاں پہ ایک ایسی زون کریٹ ہو گئی ہے کہ جب سورج نکلتا ہے تو کرنیں ادھر آنے کی بجائے ڈیفلیکٹ ہو کے ادھر گر رہی ہیں, ٹھیک ہے, ادھر سے ٹکراتی ہیں باہر سے ہی, اور اس زون کے اندر سے ڈیفلیکٹ ہوتی ہیں اور اس طرف گرتی ہیں, اور جب یہ نکل رہا ہوتا ہے تو وہ دائیں طرف پھینک رہی ہوتی ہیں, اور جب وہ غروب ہو رہا ہوتا ہے تو ظاہر لائٹ ادھر آ رہی ہے نا, تو یہ ڈوم اس کو بائیں طرف پھینک رہی ہوتی ہے ان کی کرنوں کو. اس کے علاوہ کوئی ایکسپلینیشن اس آیت کی بن نہیں سکتی کہ دائیں طرف میں نے سرکنا پوری لائٹ نے, اور بائیں طرف بھی ایک ہی موقع پہ, ایک ہی سورج کو, ایک ہی وقت, ایک ہی دن میں 24 گھنٹے کے اندر, 12 گھنٹے کے اندر, کہ سورج نکلتے وقت لائٹ کو ڈیفلیکٹ ٹورڈز دا رائٹ کر رہا ہوں میں, اور غروب ہوتے وقت جب لائٹ ادھر سے آ رہی ہے, سمجھ لیں ادھر سے لائٹ آ رہی ہے, تو میں ٹورڈز دا لیفٹ ڈیفلیکٹ کر رہا ہوں اس کو, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ جیومیٹری پوری نہیں ہو رہی, اور یہ اتنا بڑا معاملہ ہے کہ یہ زون بنانی سورج کے گرد اس غار کے اوپر کہیں پہ بھی یہ ڈوم بنانی مجھے پڑ رہی ہے, تاکہ اس آیت کی تفسیر میں وہ الفاظ کے معنی پورے کر سکوں. اس لیے مجھے سائنس کو قرآن کے تابع کرنا پڑ رہا ہے. جس بندے کو یہ شک ہوتا ہے نا کہ میں سائنس کی تھیوری کر رہا ہوتا ہوں, اصل میں قرآن کی آیت بتائے گی کہ سائنس کس طریقے سے استعمال کی جائے. سائنس کی تھرو نہیں میں قرآن کی آیتیں پوری کر رہا ہوں, اللہ نے بتا دیا تو اب مجھے سائنس پوری چینج کرنی پڑے گی. اب سائنس یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ ہاں ایسا ہو سکتا ہے. کیسے؟ وہ جس طرح مرضی اوپر سے ایک کرویچر, ایک اسٹرکچر بن گیا ہے, جو بھی زون بن گئی ہے, چاہے وہ ساؤنڈ کے تھرو ہوئی ہے یا وہ لائٹ کے تھرو ہوئی ہے, وہ جیسے بھی ہوئی ہے, مگر اس آیت کو پورا کرنے کے لیے جیومیٹری تو چینج کرنی پڑے گی, اور وہ جیومیٹری کے اصول ہمیں توڑنے پڑیں گے, کیونکہ سورج کو دائیں طرف سے سرک کے گزروانا ہے اور بائیں طرف سے بھی سرک کے گزروانا, ایک ہی غار کے ایک ہی دن میں. یہ کیوں آپ کو بتا رہا ہوں سارا, کیونکہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو کہ اسی زمین پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کر کے دکھایا, کہ عجیب سی نشانی دکھانے لگا تمہیں. ان لوگوں کے ساتھ ایک عجیب سا واقعہ میں نے کر کے دکھایا, ایک ایسا واقعہ جس کے تھرو ایک پورا گروہ, 2 گروہ اندر اصحاب کہف کے 2 گروہ 300 سال سے اوپر بغیر اپنی کسی ایک ہلکے سے سیل کی بھی حالت چینج ہوئے اٹھتے ہیں. 300 سال گزر جاتے ہیں باہر, تو 3-4 اور اس میں سے لیسن نکلتے ہیں کہ اگر اس طرح کا واقعہ ہو
اور اگر ہم اس طرح کی ٹیکنالوجی سے کھیل سکیں, استعمال کر سکیں, تو ہم ٹائم کے ساتھ بھی کھیل سکتے ہیں. یہ اتنی بڑی بات ہے. اب اس کا دجال اور اینڈ آف ٹائم سے کیا تعلق ہے؟ سوچیں دجال کی پہلی نشانی کیا ہے؟ کیا کریں؟ ایک ہاتھ میں جنت ہے, ایک ہاتھ میں دوزخ, اس کی ایک آنکھ ہے. دجال کے کارناموں کی پہلی نشانی کیا ہے؟ کارناموں کی دجال کیا وہ کرے گا؟ مردے کو نہیں چھوڑیں. دجال سب سے پہلے وقت کے ساتھ کھیلے گا. ہاں وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دجال کا پہلا دن 1 سال کا ہوگا. 1 سال. خالی یہ اس حدیث کے اوپر یہ فزکس ریڈیفائن ہو جاتی ہے. پہلا دن 1 سال کا ہوگا, کیا مطلب ہے؟ اگر کوئی یہ جرت کرتا نا, اللہ کے نبی علیہ السلام نے وہ بھی جرت ختم کر دی کہ نہیں وہ محاورے میں استعمال ہوا ہے, تو نہیں, حدیث پوری ایسے ہے کہ نبی علیہ السلام نے شاف فرمایا کہ پہلا دن دجال کا 1 سال کے برابر ہوگا, دوسرا 1 ہفتے کا, اور تیسرا دن 1 جتنا ہی, اور باقی کے دن ایک دن جتنے ہی ہوں گے. حدیث خود ہی اپنے اندر ہی سیلف انفیکشن لیٹ رہی ہے کہ پہلا دن محاورے میں نہیں ہے, ورنہ آخری باقی کے سارے دن 1 دن کے برابر نہ ہوتے. دوسرا صحابہ نے اسی وقت پوچھ لیا, یا رسول اللہ پہلا دن 1 سال کا ہوگا جی. آگے کیا پوچھے صحابہ نے, تو یا رسول اللہ نماز کا کیسے تعین کریں گے؟ 1 دن ہی ہے نا, تو کیا پورے سال 5 نمازیں پڑھیں گے؟ یہ سوال تھا. نماز اتنی ضروری چیز ہے, ویسے سائڈ نوٹ پہ بتا رہا ہوں کہ صحابہ نے سب سے پہلے نماز کا پوچھا, نماز اتنی ضروری چیز ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ نہیں 5 نمازیں نہیں پڑھو گے, آپ نے وقت کا اندازہ کرنا ہے اور وقت کے اوپر 5 نمازیں پوری کرنی ہے. پورے سال کی نمازیں کرنی پڑیں گی, 365 ضرب 5 نمازیں پوری کرو گے وقت کے اندازے کی. اتنی دیر میں زور ہو چکی ہوگی, زور پڑتے ہیں, اتنی دیر میں زور, آخری نماز کو میری اتنی دیر ہو گئی ہے, اتنی میں توسط کرنی چاہیے مجھے, جیسے کہ سورج کے گرد ہم گھوم رہے ہیں. بہرحال نماز سے یہ بات, تو اس سوال سے اتنی خوبصورتی سے یہ بات ظاہر ہو جاتی ہے کہ وقت تھم چکا ہے, وقت تھم چکا ہے. مسلمانوں یہ غور سے سمجھ لیں کہ وقت کو روکنے کی ٹیکنالوجی وہ لے کے آ رہا ہے, اور ہم ابھی تک پھنسے ہیں کہ یہ فزکس کی باتیں ہیں تو اسلام میں نہیں, وہ کر کے دکھا کے چلا بھی گیا ہے. تو یہ کہ کوئی انسانی بنی نو انسان کو دوزخ کی طرف دھکیل بھی گیا, کیوں؟ اس نے کر کے دکھا دیا. کس نے کہا؟ میرے نبی نے بتایا, کوئی بحث کر کے دکھائے. پہلا دن 1 سال کا ہوگا, کیوں یہ بارے میں بات ہوئی ہے؟ سمجھا ہے پورے 1400 سال سے, 14 نہیں 1273 سال سے. یہ بھی بتا دوں آپ کو, اس سے پہلے صحابہ جو مانتے تھے نا, وہی باتیں مانتے تھے جو میں آپ کو بتاؤں گا اس کے ثبوت کے ساتھ بھی. مگر پچھلے 1000 سال سے ان آیتوں کو ایسی طرح نظر انداز کیا گیا جیسے کہ ہر بندے کو سمجھ آ گئی, اور یہ عام سی بات ہے. یہ ہر ایک کو یہ سمجھائی ہوئی ہے. کیا پتا تھا کہ سورج دائیں طرف سے کیسے کترا کے سرک کے گزرتا ہے, بائیں طرف سے کیسے کترا کے گزرتا ہے کسی چیز کو. سورج دنیا میں کوئی ایسا خطہ ہے دنیا میں جب سورج نکلا ہو اور اس خطے کو نہ پتہ چلا ہو سورج نکلا ہے؟ وہ دن ہی میں نہیں ہے. دن کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز روشن ہو گئی ہے. پتے کو پتہ چل جاتا ہے کہ دن ہے, فوٹوسنتھسس شروع ہوتا ہے. مگر یہ ایک ایسا خطہ اللہ نے بنا دیا جدھر سے سورج کترا کے گزر رہا ہے دن کے وقت اور شام کے وقت بھی. یہ اتنا بڑا واقعہ ہے. ہم بس پی گئے, جیسے کہ ہاں بندہ فزکس کا PhD ہے, اس کو تو خود ہی سمجھ آ گیا, جیومیٹری بھی آتی ہے. بھائی مجھے تو نہیں آتی, ابھی تک تو نہیں سمجھ آئی جیومیٹری, تو نہیں سمجھ آئی آیت. یہ ہے دجال اور اصحاب کہف کو دیکھنے کا. سورہ کہف اتنی بڑی تلوار ہے, اتنی بڑی ٹیکنالوجی ہے سورہ کہف, اور اللہ تعالیٰ کہی جا رہے ہیں میں تمہیں بتاؤں کتنی بڑی عجیب بات کر کے دکھائی میں نے, تمہارے رسولوں میں اترتی ہے, کر کے دکھاؤ. اور اگلے بھی کچھ بچے تو نہیں تھے نا, لائے بھی دیکھیں کیا سوال ہے کہ ہمارا جو مسیح ہے اس کو آتی ہے ٹیکنالوجی ساری, وہ کر کے دکھائے گا. میں یہ ڈھونڈ رہے ہیں وہ. اسی نبی اسلام نے کہا کہ ان کا مسیح اصل میں دجال ہے, کیونکہ کرے گا وہ یہی کام ان کے لیے, یہودیوں کے لیے. اب آپ کو ایک اندر کی بات بتاؤں جو آپ کو کہیں نہیں ملے گی لٹریچر میں, اسپیشلی کنونشنل لٹریچر میں, یہودی لٹریچر میں ملے گی آپ کو. ان کے پاس موسیٰ کے پاس ایک گفٹ میں, اور موسیٰ کے ٹائم پہ تابوت سکینہ تھا, آرک آف کووننٹ, اس کے تھرو یہ کہانی چل سکتی تھی, ہوتی بھی تھی. انہوں نے پوری دنیا کو فتح کر دیا تھا. اس آرک آف کووننٹ کے پیچھے میجر لڑائی, یہاں تک ان کی آپس میں لڑائی ہو گئی تھی. 6 قبیلے بٹ گئے تھے آپس میں, اور آپس میں آرک آف کووننٹ کے پیچھے. سلمان نے پھر آرک آف کووننٹ کدھر کر دی تھی, آج تک نہیں ملی. کسی کا جیسا ایتھیوپیا کے کرسچنس کے پاس ہے, کسی کا جیسا کہ وہ مسجد اقصیٰ کے ٹائم میں کہیں پہ ہے, وہاں پہ وہ ڈھونڈ رہے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہمیں پتا ہو کہ کدھر ہے وہ, مگر وہ یہ ایب نارمل ایونٹ کرتی تھی, وہ ٹیکنالوجی تھی ان کے پاس. یہاں تک لکھتے ہیں یہ خود کہ تابوت کے اندر سے لائٹ نکلتی تھی, اور آرمی کو ایک آرک بنا کے آرمی کے اوپر جا کے آگ برسا دیتی تھی, وہ لائٹ سے وہ جل جاتے تھے. اتنی ہائی انرجی کی بیم تھی وہ آرک آف دا کووننٹ. اور صرف حضرت موسیٰ کے پاس وہ علم تھا کہ اس کے پاس بھی جاؤں گا, ورنہ لوگ اس کے پاس بھی جاتے تو ریڈیشن سے ختم ہو جاتے تھے. یہ میں نہیں لکھ رہا ہوں, یہ میری کوئی کیا سائنٹیفک نہیں ہے یہ بات, سائنس کی سائنسدانوں نے لکھی, یہ یہودیوں نے خود اپنے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ اس کے پاس بھی نہیں جا سکتے تھے. صرف موسیٰ علیہ السلام کو پتا تھا کہ اس کو استعمال میں کیسے لے کے آنا ہے, یا پہ انبیاء کو جو بنی اسرائیل کے انبیاء گزرے ہیں. یہ والے لوگ ہیں جو ایسی ٹیکنالوجی کا ہیلے میں ہیں اپنے سائیکالوجی میں, وہ ویٹ کریں ایسے مسیح کا جو اس طرح کے کام کر سکتا ہو کہ ایک دن سال کرتا ہو. اس کے لیے مسلمانوں کو بتایا گیا یہ لو تمہارا اس کا توڑ, ہم ایک دن 300 سال کر کے دکھاتے ہیں تمہیں.